बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल बड़ी दिलचस्प होगी। तब्दीली आ नहीं रही, आ गई है। इमरान खान इंसान और फरिश्तों से मुज़ाकरात के लिए तैयार। आइनी बेंच में हुकूमती पहली शिकस्त। मौलाना फजलुर रहमान के मद्दे मुकाबल हज़ारों उलमा व मशाइख जो हैं वो आ खड़े हुए हैं। और फिर अनवर मकसूद के साथ क्या बीती, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। लेकिन इसके साथ साथ एक और बात भी है कि कोर कमेटी तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की जो सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान था उसे रद्द कर दिया है। इन तमाम बातों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक है। जी नाज़रीन, पहली बात, आप भी हम भी इस बात से परेशान थे कि अनवर मकसूद लापता कैसे हो गया। और लापता वाली जो ख़बरें हैं ये बड़ी तकलीफ़ दें, चाहे किसी के साथ भी हो। और ये एक बहुत बड़ा नाम है अनवर मकसूद, एक दानिश्वर हैं, एक राइटर हैं, सब कुछ है, ड्रामा नवीस है। उनके फ़िक्रे की काट और फिर जिस अंदाज में वो फ़िक्रा बोलते हैं तोड़ के, उससे उसमें यानी काट जो है, यानी उसका जहर जो है बढ़ जाता है। ऐसे ही वाक़या हुआ। उन्होंने खुद कह दिया कि मैं लापता कोई नहीं हूँ। वो उर्दू कॉन्फ्रेंस कराची में नमदार हुए और उनका जनाब मैं आपके सामने खड़ा हूँ। मेरे बारे में सोशल मीडिया पर एक तहलका मचा हुआ है कि अनवर मकसूद को लापता हो गए। वो दरअसल मैंने एक फ़िक्रा कहा था, एक बहरिया की तकरीब थी, या बहरिया एक तकरीब में बहरिया के हवाले से कोई फ़िक्रा कहा था। तो कहने लगे उसमें वो उतार चढ़ाव में मेरा जो एक अंदाज़ है उसमें वो बात यकीनन कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगी होगी, बस उसको लोगों ने बात का बतंगड़ बना दिया। लेकिन मैं तो आपके सामने मौजूद हूँ और शहीदों की वजह से यहाँ मैं खड़ा हुआ हूँ। और बहरिया के शहीदों को मैं कुछ कैसे कह सकता हूँ, या अफवाज पाकिस्तान के शहीदों को मैं कैसे कुछ कह सकता हूँ, इसलिए कि इन शहादतों की वजह से तो हम सुख की नींद सोते हैं और हमारी हिफाजत होती है और हम सारा कुछ। तो उन्हें साफ़ कर दिया। उन्होंने कहा हाँ, एक फ़िक्रा मेरा मुँह से निकल गया था और वो मैं किसी की तस्दीक करना मकसद नहीं था, तो उससे लोगों ने खुद ही कर लिया कि मैं जनाब बस उन चुकिया गया। यानी वो पंजाबी तो नहीं कहते, लेकिन पंजाबी बोलेंगे तो इसमें भी बात गलत हो जाएगी क्योंकि वो सलीस उर्दू बोलते हैं। बहरहाल उन्हें ज़ाहिर यही किया उर्दू कॉन्फ्रेंस में कि देखें जी, आम ये तासर दिया गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं मौजूद हूँ और कोई मसले मसाइल ऐसे नहीं है। जी, अब दूसरी बात करते हैं कि आइनी बेंच में सुबह की किसकी हुकूमत की पहली शिकस्त, वो क्या हुई? हुकूमत ने एक आइनी बेंच में दरख्वास्त दी कि जनाब वो मिलिट्री कोर्ट्स में जो फैसले हो चुके हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने उस पर पाबंदी लगाई थी कि जब तक हम मिलिट्री कोर्ट का फैसला नहीं कर रहे थे कि सिविलियन का वहाँ ट्रायल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, उस वक्त तक उन फैसलों को सुनाया ना जाए। तो बहुत से लोगों के फैसले हो चुके हैं, तो आप इजाज़त दे दें कि हम वो फैसले सुना दें जो हो चुके हैं। उन्होंने कहा ना, ऐसे नहीं होएगा। इसका मतलब क्या है? 7 रुपये बेंच था, उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि इसका मतलब ये है कि हम पहले ही फैसला करने से पहले ही उसको तस्लीम कर लें। जी मामला नहीं। उन्हें कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उन्हें वो दरख्वास्त हुकूमत की मुस्तरद कर दी और उन्हें ये कहा हाँ, इस दरख्वास्त पे जो गुफ्तगू हो रही है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, सिविलियन के मुकदमात के हवाले से, उसको डे टू डे वो हम उसको डिस्कस करके जल्द अज जल्द फैसला करते हैं। उसका उन्होंने ये फैसला कर लिया, लेकिन हुकूमत की दरख्वास्त उन्होंने रद्द कर दी। अब दूसरी जानिब वो मंसूर अली शाह ने 2 ख़त लिखे थे चीफ जस्टिस को, और उन्होंने कहा था 26वीं तरमीम उसका फ़ैसला करें। उसकी दरख्वास्तें बहुत सी आई हुई हैं, और जब तक उसका फ़ैसला नहीं होता है, जब तक कोई किसी किस्म का जुडिशल कमीशन ना बनाए, उसका इजलास ना करे, कुछ नहीं। लेकिन चीफ जस्टिस ने वो नहीं माना और इजलास भी हो गया, सब कुछ हो गया। तो वहाँ एक दरख्वास्त साबिक़ चीफ जस्टिस जवाद ख़ाजा ने दे दी। बड़े अहम आदमी हैं, उनकी शोहरत बहुत अच्छी है, सब कुछ है, लेकिन चूँकि अब फारिग हैं, रिटायर हैं, तो ऐसे शुगल करते रहते हैं। तो उन्हें एक दरख्वास्त दी, तो उनके वकील से पूछा गया कि जनाब आप 26वीं ऐनी तरमीम पर इतराज़ कर रहे हैं? उनका हाँ। तो उन्होंने कहा आप तस्लीम नहीं करते? उन्होंने कहा नहीं तस्लीम करते हैं। उन्होंने कहा तो ये अदालत जो है, आइनी अदालत, ये तो उसी की वजह से बनी है, तो आप अदालत को भी तस्लीम नहीं करते? उन्होंने कहा नहीं, अदालत को नहीं तस्लीम करते। उन्होंने कहा जनाब अपनी दरख्वास्त चुको तो बाहर चलो। और जवाद ख़ाजा साहब को 20,000 रुपये जुर्माना कर दिया, बग़ैर सोचे समझे उन्होंने कि जनाब साढ़ा चीफ जस्टिस रहा। तो हालात इस नहज पे पहुँच चुके हैं कि जो भी जाएगा, आइनी अदालत बनाने का मकसद ही यही है कि आइन और क़ानून के मुताबिक तमाम चीज़ों को देखा जाए, अगर काबिल अमल है तो उस पर बाकायदा उसकी समाअत की जाए, नहीं तो चुप के बार और जुर्माना समेत। और हो सकता है कि आने वाले दिनों में इससे भी ज़्यादा जुर्माने होने लग जाए। लेकिन ये पाकिस्तान की तारीख़ का पहला वाक़या है
کہ کسی چیف جسٹس آف پاکستان کو جرمانہ ہوا، چاہے کم ہوا یا زیادہ، لیکن 20,000 روپے اس کا جرمانہ ہوا، کیونکہ عدالت نے کہا آپ تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں اور وقت ضائع کر رہے ہیں عدالت کا۔ تو بھائی یہ بات ہوئی۔ اب اگلی بات اگر یہ کریں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے ہوئے ہیں اور حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، مولانا صاحب چونکہ سیاسی بصیرت رکھتے ہیں اور انہوں نے کہا ہے ہمیشہ مذاکرات کے دروازے کھلے رہتے ہیں، تو وہ ہم کھلے رکھیں گے، بات چیت کریں گے، بات چیت کو ختم، لیکن انہوں نے دھمکی دے دی ہے، اور دھمکی بڑی زبردست دی حکومت کو کہ ہم اگر اسلام آباد آئیں گے تو حکومت کی گولیاں ختم ہو جائیں گی، ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے۔ یہ بھی کوئی گنڈا پور سے کم دھمکی نہیں ہے، لیکن ان کا ہم مذاکرات کرنے کے تیار ہر وقت بیٹھے ہوئے ہیں، اور حکومت کا ذرائع یہ کہتے ہیں کہ نہیں، شہباز شریف پر امید ہے ملاقات ہوئی ہے، اس میں بات چیت کو حل ہو جائے گا۔ صدر پاکستان نے دستخط نہیں کیے، ایک دستخط وہ جو مدارس کے حوالے سے ایک بل انہوں نے کیا تھا، تو مولانا صاحب کہتے ہیں ہمیں بلیک میل کیا گیا کہ جناب 26ویں ترمیم پر حمایت حاصل کی، اس کے بعد اس کو منظور کر لیا گا، لیکن صدر صاحب نے دستخط نہ کر کے ہمارے وعدہ خلافی کی ہے، تو اس میں دستخط کریں، نہیں تو پھر اسی آ رہے ہیں اسلام آباد۔ اب آج اسلام آباد میں علماء و مشائخ کانفرنس ہو گئی، اجلاس ہو گیا، اور اس میں وہ جو 18,400 مدارس کے علماء اور ان کے نمائندگان پہنچے، اور اس میں وفاقی وزراء بھی بیٹھے ہوئے تھے، مذہبی امور کے چودھری صالح حسین اور وزیر اطلاعات اپنا عطا تارڑ، خالد مقبول صدیقی بھی تھے، اور باقی بھی سارے لوگ تھے، اور سارے انہوں نے صاف کہا، انہوں نے کہا نہیں، 2017 میں مذاکرات شروع ہوئے تھے نواز شریف کی حکومت میں اس مدارس بل کے حوالے سے، اس میں تبدیلی کرنا چاہتے تھے، اور 2019 میں عمران خان کی حکومت میں یہ بل مطلب منظور کیا گیا اور معاہدہ ہو گیا حکومت کا اور مدارس کا، جس کے تحت یہ 18,400 مدارس جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں اور بالکل ٹھیک ٹھاک کر رہے ہیں، اور ان کو وزارت تعلیم سے جوڑ دیا گیا، اور شفقت محمود صاحب وزیر تعلیم تھے اس وقت۔ اب اس کو ہم بدلنے نہیں دیں گے، کیوں کہ یہ کام جو ہے یہ انگریزوں کے زمانے کا ہے، یہ 1835 کا قانون تھا کوئی جس کے تحت تھا، پھر اس کے بعد آگے آئی بات چیت، پھر چلتی گئی، پھر ہوتا رہا، پھر جب فیصلہ ہوا پاکستان بن گیا، اس کے بعد جب یہ فیصلہ ہوا تو عجیب و غریب فیصلہ ہوا کہ مدارس کو وہ جو تھے پہلے تو یہ کہتے تھے کوئی تعلیم کا تعلق ہی کوئی نہیں، یہ تو ایک مذہبی کام ہے یہ انگریزوں کے حوالے سے، لیکن بعد میں جب پاکستان بن گیا تو اس میں مدارس کو حوالے کر دیا گیا وزارت صنعت و تجارت، وزارت داخلہ، وزارت تعلیم، وزارت مذہبی امور، 4 وزارتوں کے ذمہ ڈال دیا گیا۔ اس لیے یہ مسئلہ کھڑا ہوا تھا 2017 میں، لیکن وہ 2019 میں طے ہو گیا۔ اب علماء مشائخ آگے میدان میں کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ معافی مانگیں، ایک منظور شدہ بل اور ایک اچھے بلے مدارس چل رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، وہاں دینی تعلیم بھی ہو رہی ہے، وہاں دنیاوی تعلیم بھی ہو رہی ہے، تو اگر وہ اس قسم کی کریں گے بلیک میلنگ یا کریں گے دھمکی یا اپنی کوئی طاقت دکھائیں گے، تو یہ جو 18,400 مدارس ہیں ان کے پاس بھی طاقت ہے، وہ بھی سڑکوں پہ آ سکتے ہیں، یہ انہوں نے بھی دھمکی دے دی۔ تو بھائی دھمکی دونوں پاسوں آ گئی ہے، اب حکومت بیچ میں پھنسی ہے، حکومت نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ مولانا صاحب کو منا لے، تو کہتے جی ٹھیک ہے جی، اگر آپ کو وہ آ رکھا تھا آپ کے لیے وہ کر دیتے ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ ہے، اس کو رہنے دیں، اس میں تبدیلی نہ کریں، تب تو ہوگی بات بنے گی، ورنہ مولانا اپنی مسل دکھائیں گے، پاور دکھائیں گے، اور یہ مدارس جو ہیں علماء اکرام جو ہیں یہ اپنے دکھائیں گے، اور اس پہ جید علماء کے دستخط ہیں، 70 علماء کے دستخط ہیں، وہ جو 2019 میں عمران خان صاحب کی حکومت کے دوران شفقت محمود صاحب سے معاہدہ طے ہوا تھا، اس میں 70 علماء نے دستخط کیے تھے۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ جو ہے مسئلہ مسائل کے مذاکرات کے لیے جو طے ہو گیا، کیا مسئلہ ہے کہ وہ میں نے کہا تبدیلی آ نہیں رہی، آ گئی ہے۔ پہلے عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کہتی تھی اور ان کے تمام لوگ کہتے تھے کہ یہ مذاکرات صرف طاقتوروں سے، اسٹیبلشمنٹ سے، کیونکہ موجودہ حکومت جو ہے وہ فارم 47 والی ہے، ان کے پاس کسی قسم کے اختیارات نہیں ہیں۔ لیکن آج عمران خان سے ملاقات کے بعد وہ جو عمران خان صاحب نے ایک مذاکراتی کمیٹی بنائی جس کو سربراہ ہیں عمر ایوب خان، عمر ایوب خان نے پارٹی چیئرمین گوہر خان کے سامنے ساتھ کھڑے ہو کے یہ اعلان کیا کہ جناب ہم ہر سطح پہ مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، ہم انسانوں سے بھی مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، ہم فرشتوں سے بھی تیار ہیں، مذاکرات کے لیے ہم تیار ہیں، مذاکرات ہوں گے۔ چلیں ایک اچھی تبدیلی ہے، سیاسی میدان میں مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں کیے جاتے، یہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ لیکن دوسری جانب جو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں سول، ہم میرے مطالبات مانیں
اور اس مذاکرات میں بھی کہا گیا کہ اگر مطالبات نہ مانے گئے تو ہم سول نافرمانی کی کال دیں گے آخری کارڈ. تو اس پر کور کمیٹی کا اجلاس ہوا تحریک انصاف کی، اور وہاں انہوں نے اکثریت رائے سے اسے ریجیکٹ کر دیا. اور ان کا پہلے بھی یہ کال جو ہے ہمیں ناکام ہوئی تھی، ناکامی کا سامنا کرنا پڑا تھا 2014 میں. تو اب بھی اس میں ناکامی ہوگی، لہٰذا چیئرمین سے ریکویسٹ کی جائے کہ اسے اکثریت کی رائے کہتی ہے کہ یہ موقع نہیں ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب ہم سول نافرمانی کی کال دیں تو پوری قیادت، پوری پارٹی جو ہے وہ بغاوت کے کیس میں یا دوسرے کسی مشکل کیس میں سب اڈیالہ جیل خان صاحب کے پاس پہنچ جائیں. تو پھر پارٹی کیسے چلے گی، پارلیمنٹ میں کیسے جائیں گے، اور باقی معاملات کیسے چلیں گے. تو یہ تجویز انہوں نے دے دی ہے، اور خان صاحب کی یہ کال مسترد کر دی. ان کا پہلے بھی ناکام ہوئی تھی، اب بھی ناکام ہو گئی. بات بھی صحیح، جیسے میں نے کل کہا تھا کہ جو لوگ بھی باہر سے پیسے بھیجتے ہیں اگر وہ ہنڈی کے ذریعے بھیجیں گے تو ان کے لیے مشکلات ہوں گے. اور وہ جو بھی بھیجتے ہیں مشرق وسطیٰ سے بھیجتے ہیں زیادہ، تو وہ کہاں کس کو بھیجتے ہیں؟ اپنے ماں باپ کو بھیجتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں کو بھیجتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کو بھیجتے ہیں. وہ تو ذاتی سا معاملہ ہے، اس کے تحت ملک کو بھی فائدہ ہوتا ہے. تو اگر اس کو روک دیا جائے تو نقصان کس کو ہوگا؟ ملک کو بھی ہوگا، لوگوں کو بھی ہوگا. تو اس پر خان صاحب کو نظر ثانی لگتا ہے کرنی پڑے گی. لیکن زیادہ چانسز یہی ہیں کہ ان کی کال ناکام ہو یا کامیاب، سوشل بریگیڈ پر ان کا پورا قابو ہے، اور اس سے انٹرنیشنلی اور نیشنلی ان کو اپنا ان کے بیانیوں کو جو ہے وہ تقویت ملتی ہے. لہٰذا چانسز یہی ہے کہ وہ شاید اس کو انکار کر دیں اور نہ مانیں. لیکن 5-10% ایسے بھی ہیں کہ شاید وہ مان جائے، اللہ کرے وہ مان جائیں، کیونکہ سیاست میں کبھی بھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں ہوتے. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.